بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بمجلسين في مسجده فقال كلاهما على خير وأحدهما أفضل من صاحبه، أما هؤلاء فيدعون الله ويرغبون إليه، فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم، وأما هؤلاء فيتعلمون الفقه بالعلم ويعلمون الجاهل، فهم أفضل، وإنما بعثوا معلما. ثم جلس فيهم. حديث نمبر 257 ہے جو حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما سے منقول ہے. بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، خود بھی صحابی، ان کے والد بھی صحابی تھے. فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں موجود دو حلقوں، دو مجلسوں کے پاس سے گزرے. دونوں کے بارے میں آپ نے یہ فرمایا کہ دونوں حلقے خیر اور بھلائی پر مشتمل ہیں، لیکن ان میں سے ایک حلقہ دوسرے سے افضل ہے. پھر پہلے حلقے کے بارے میں فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، اللہ سے التجائیں کر رہے ہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں، اپنی نفلی عبادات میں لگے ہوئے ہیں، دعاؤں میں لگے ہوئے ہیں. اب اللہ کی مرضی ہے، چاہے تو اللہ ان کی حاجتوں کو پورا کر لے، انہیں دے دے یا منع کر دے. اور دوسرا جو گروہ ہے، فیتعلمون الفقہ بالعلم، وہ علم سکھلا رہے ہیں، لوگوں کو دین کی باتیں بتلا رہے ہیں، لوگوں کو شرعی، لوگوں کی رہنمائی کر رہے ہیں. ویعلمون الجاہل، اللہ علموں کو سکھلا رہے ہیں. فہم افضل، فرمایا کہ یہ گروہ پہلے مقالے کے مقابلے میں زیادہ افضل ہے. انما بعث معلما، اور یہ بھی حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے معلم بنا کر بھیجا ہے، سکھلانے والا، سمجھانے والا، تربیت کرنے والا. ثم جلس فیہم، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس علم والے حلقے کے اندر تشریف فرما. اس حدیث مبارک کا حاصل بھی یہی ہے کہ نفلی عبادات، ذکر و اذکار، تسبیح، تلاوت، دعائیں، یہ سب اپنی جگہ عبادت والے اعمال ہیں، اجر و ثواب والے اعمال ہیں. ان کے خیر اور بھلائی پر مبنی ہونے میں کوئی دو رائے، کوئی شبہ نہیں ہے. لیکن اس کے مقابلے میں زیادہ اجر و ثواب والا عمل لوگوں کی دینی تعلیم و تربیت کرنا ہے، خیر خواہی میں لگنا ہے، بھلائی میں لگنا ہے، لوگوں کی شرعی اور دینی رہنمائی کرنا ہے. ہاں، تو یہ جو حلقہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو لوگوں کو علم سکھلا رہا ہے، لوگوں کو شرعی رہنمائی فراہم کر رہا ہے، دین کی باتیں بتلا رہا ہے، یہ زیادہ افضل ہے اس آدمی کے مقابلے میں، اس حلقے کے مقابلے میں جو دعاؤں میں مشغول ہے. کہ دعا بھی عبادت ہے، دینی تعلیم، نشر و اشاعت، تبلیغ، درس، یہ بھی عبادات ہے. لیکن اس میں مزید عبادت کا ایک اور پہلو آ جاتا ہے، وہ دوسروں کو سکھلانا. یہ حدیث میں فرمایا گیا کہ الدال علی الخیر کفاعلی، کہ نیکی اور خیر اور بھلائی کی طرف رہنمائی کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس عمل کو کرنے والا ہے. تو اس کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق جتنے لوگ عمل کریں گے، ان کا بھی اجر و ثواب اس رہنمائی کرنے والے کے نام اعمال میں، کھاتے میں درج کر دیا جاتا. تو اس کا یہ عمل دوہرے اجر و ثواب کا باعث بن جاتا ہے. برخلاف اس آدمی کے جو نفلی عبادات میں لگا ہوا ہے، تسبیح، تلاوت، ذکر و اذکار میں لگا ہوا ہے، اگرچہ یہ بھی عبادت والا عمل ہے، لیکن اس کی عبادت اور اس کی دعائیں اس کی ذات تک محدود ہے. اللہ جل شانہ سے براہ راست وہ مانگ رہا ہے، اللہ جل شانہ چاہے تو عطا کر دیں، چاہے تو روک دیں، منع کر دیں. لیکن جو لوگوں کی رہنمائی کر رہا ہے، اس کا اثر دوسروں تک بھی پہنچ رہا ہے، اور دوسرے اس سے دین کی طرف آ رہے ہیں، دین کا علم حاصل کر رہے ہیں.
اس کی وجہ سے یہ عمل دوہرے اجر کا باعث بن جاتا ہے. اس لیے حضور نے فرمایا کہ جو تعلیم والا حلقہ ہے یہ ذکر و دعا والے حلقے کے مقابلے میں زیادہ افضل ہے. اور پھر یہ بات بھی بیان فرمائی کہ انما بعثت معلما, اللہ نے مجھے معلم بنا کر سکھلانے والا بنا کر بھیجا ہے. ثم جلس فیہم, پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود بھی تعلیم والے حلقے کے اندر تشریف فرما ہو. تو پوری حدیث سے بھی یہی بات سمجھ میں آ گئی کہ اپنے اوقات کو نفلی عبادات, ذکر و اذکار, تسبیح تلاوت, اس میں بھی صرف کرے, لیکن اس سے کہیں زیادہ اپنے اوقات کو دین سیکھنے میں, دین کی تعلیم میں, سمجھنے میں, دینی حلقوں میں بیٹھنے میں صرف کرے. ہمارے یہاں معاملہ بالکل برعکس ہوتا ہے کہ نفلی عبادات کا زور تو بڑا ہے لیکن دین کے سیکھنے کا, سمجھنے کا ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا اور نہ ہی اس کے لیے ہمارے پاس فرصت ہوتی ہے. جبکہ یہ بات ان احادیث سے واضح ہو چکی ہے کہ جو وقت ہمارا دین کے سیکھنے میں اور سمجھنے میں لگے گا وہ نفلی عبادات کے مقابلے میں کہیں زیادہ اللہ کے نزدیک اجر و ثواب کا باعث ہوگا. اللہ جل شانہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.